आज सूरज तो सदर साहब आज वेंदे के पे समीना आज ऐसा वेंदे पे समीने ने शहर का विजिट करेंगे और मेरे नाल है नामिर भाई। जी दोस्तों, तो आज हम आपको लाइव दिखा रहे हैं समीना शहर के यूनियन कौंसिल का विज़िट करवा रहे हैं। यूनियन कौंसिल देखने के काबिल था। मुझे तो यूनियन कौंसिल की हालत को देखकर भी तरस आ रहा था। टूट फूट का शिकार हो चुका था और सफाई का निज़ाम जो है बिल्कुल भी नहीं है। यूनियन कौंसिल समीना दे विच असां वैसे यूनियन कौंसिल समीना जिहदे विच सैकटरी उमर साहब मौजूद हैं। इलाके दे विच यानी कि यूनियन कौंसिल दी कोई सफाई का निज़ाम कोई नहीं, सारा गंदगी के ढेर बन गए। इस वक्त असां मौजूद है से आरजी महविश नाल असां उन्होंने गाल मुहाड़ करने पैसे इलाके के जो मसाइल हैं अजन तक समीने की कोई हाल कोई नहीं। बकायदा डिप्टी कमिश्नर डेरागादी खान को अपील करने से कस्बा समीने के शहर के सफाई का निज़ाम बेहतर किया वजे। अज आरजी महविश इतना मौजूद है यूनियन कौंसिल समीने के। जी जनाब, तो आज क्या ये यूनियन कौंसिल का विज़िट करवाने का मेरा मकसद ये था कि मैं जिस शहर में भी जाऊंगी आपको लाइव वीडियो बनाकर आपको विज़िट करवाऊंगी कि देखें हमारे पाकिस्तान का क्या निज़ाम है और क्या हालात हैं। हम सहाफ़ी हैं, सहाफ़त में काम होता है खरी और सच्ची बात करने का। तो आज की यूनियन कौंसिल को देखकर तो मुझे रोना आ रहा है कि ये भी हमारे पाकिस्तान में ऐसे हालात भी हैं। ये आप देख सकते हैं, ना कोई सफाई है ना ही कोई ये जो है ना बहुत ही इस इमारत की हालत खस्ता हुई है। तो ये है हमारा निज़ाम और हमारा पाकिस्तान, हमारा प्यारा पाकिस्तान। तो आज यहाँ आए थे हमारे सदर साहब और जनरल सेक्रेटरी साहब थे हमारे साथ। कुछ काम था इधर, तो उसका तो मैंने नहीं पूछा सदर साहब से, लेकिन वो लोग बैठे थे उधर मीटिंग कर रहे थे। मैंने सोचा कि आपको यूनियन कौंसिल का लाइव विज़िट करवा दूँ। जी जनाब, तो मैं पहुंच चुकी हूँ अपने घर, अपने रूम में खड़ी हूँ। अभी मैं बुर्का उतार लूँ, फिर बाकी की बातचीत आपसे बाद में करते हैं। जी जनाब, तो मेरी आज की वीडियो आपको कैसी लगी? मुझे पूरी उम्मीद है मेरी आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आने की सूरत में मेरे चैनल आरजे महविश को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और आज की वीडियो का आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में मुझे बताना है कि कैसी लगी। और आप लोग मुझसे ज़रूर ये भी पूछेंगे कि महविश आज की वीडियो का क्या मकसद था। तो आज की वीडियो बनाने का कोई भी मकसद नहीं था। मकसद ये था कि मैं वर्किंग वोमेन हूँ, जो भी मेरे ज़िम्मे काम होती है, जो भी मैं वर्क करती हूँ एक दिन में, वो मैं आपसे शेयर करती हूँ। दिन में अगर कोई घर का काम करती हूँ तो भी मैं आपसे शेयर करती हूँ, अगर मैं बाहर का कोई काम करती हूँ तो भी आपसे शेयर करती हूँ। तो आज हमारा ये काम था, जैसा कि आपको पता है मैं लेडी रिपोर्टर हूँ अपनी तहसील की। तो आज हमारे ज़िम्मे जो सदर साहब हमारे साथ थे, जनरल सेक्रेटरी, और मैं, आपको पता है मेरा ओहदा है चेयरमैन मजलिस आमा का।
ہم تینوں گئے تھے وہاں سمینا سٹی. وہاں ایک آدمی کا مسئلہ چل رہا تھا, یونین کونسل والے جو مسئلہ تھا وہ حل نہیں کر رہے تھے, تو ہمیں انہوں نے یہ کہا تھا کہ آپ ہمارے ساتھ, آپ صحافی لوگ ہو, آپ سے کچھ لوگ جو ہے نا آپ کو دیکھ کر سیدھے راستے پہ آ جاتے ہیں, تو پلیز آپ ہماری سپورٹ کریں. تو ہم ان کے ساتھ گئے تھے, ان کا کام الحمدللہ سے ہم نے کروا دیا, اور اللہ پاک کا شکر ہے کہ ہم ٹائم سے گھر بھی پہنچ گئے. اور وہ آپ سے معاملہ جو ہے وہ ان کا پرسنل تھا, وہ میں سوری معذرت کے ساتھ وہ نہیں ڈسکس کر سکتی. اللہ پاک کا شکر ہے, اللہ پاک نے مجھے اتنی عزتوں سے نوازا اور اتنی جو ہے نا مجھے عزت دی کہ میں اللہ پاک کا اس کے اوپر جتنا بھی شکر ادا کروں بہت زیادہ کم ہے. کیونکہ میں حالات سے ہاری ہوئی عورت تھی, لیکن حالات سے میں نے ہار نہیں مانی تھی. میری زندگی میں نے اتنے دکھ دیکھے, اتنی حالات میرے اوپر آئی, لیکن میں نے ہمت و حوصلے سے کام لیا, میں نے ہمت نہیں ہاری. اور آج اللہ کا شکر ہے کہ میں ایک معاشرے میں میرا اچھا خاصا نام ہے اور مقام ہے, اور یہ اللہ پاک کی طرف سے میرے صبر کا اجر ہے. کیونکہ میں نے بہت زیادہ ٹف حالات دیکھے اور اپنی ذمہ داریاں بخوبی نبھائیں اور سیدھے راستے پہ چل کے نبھائیں. آج جو میرے 4 دشمن مجھے دیکھ کے جلتے تھے کہ جی RJ مہوش صاحبہ آ رہی ہے, تو پتہ ہے میرے دشمنوں کے لیے یہی کافی ہے کہ ان کو اللہ پاک نے ایسا تماچا ان کے منہ پہ مارا. تو پلیز آپ لوگ یہ نہیں کہنا کہ آپ مہوش ایسے نہیں کہا کرو. خوشی ہوتی ہے یار, آپ کو پتہ ہے خوشی ہوتی ہے جب ایک دشمن آپ کو دیکھ کے جلتا ہو, آپ کو دیکھنا گوارا نہ کرتا ہو, اور اس کی نظر میں اللہ پاک آپ کو اتنی عزت دے کہ پورا معاشرہ اس کے نام کی جو ہے نا مالا جپ رہا ہو, تو پھر کتنی خوشی ہوتی ہے. آج میرے جو دشمن ہیں مجھے دیکھ کے بہت زیادہ جلتی ہیں, مہوش آ رہی ہے, مہوش جا رہی ہے, مہوش کا اعلیٰ مقام ہے اس معاشرے میں الحمدللہ. اللہ پاک کا لاکھ لاکھ کرم ہے, بہت زیادہ دل کو خوشی ہوتی ہے. آپ سب کا پیار ہے اور آپ سب کی دعائیں ہیں میرے ساتھ, آپ سب کا سپورٹ ہے میرے ساتھ. مجھے پوری امید ہے آپ سب آگے بھی میرے ساتھ ایسے ہی بنے رہیں گے. اور انشاءاللہ صبح ہماری میٹنگ ہے, اور جو میرا پرسوں ولاگ آئے گا نا انشاءاللہ وہ آپ لوگ دیکھتے رہ جاؤ گے. بہت ہی خوبصورت ولاگ بناؤں گی, آپ کو بہت ہی خوبصورت دیسی ماحول دکھاؤں گی. دل میں سوچا ہوا ہے میں نے, اور جس جگہ پہ میں نے بنانا ہے ان سے بھی میں نے پوچھا ہوا ہے. صبح کا میرا ایک کام ہے وہ میں کر لوں, جو کام ذمہ داریاں ہیں آپ کو پتہ ہے, پہلے تو گھر کی ذمہ داریاں ہوتی ہیں, پھر باہر کے کام ہوتے ہیں, اور چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. کل میں گھر کا سارا سودا سلف لے آئی تھی, باقی آٹا وغیرہ بچ گیا تھا, ابھی آٹا بھی لینا ہے میں نے صبح. اس کے علاوہ میں نے سلنڈر وغیرہ بھی ماہانہ بھروا لینا ہوتا ہے, تاکہ میں گھر ہوں نہ ہوں میرے بچوں کو کسی کے گھر جا کر کوئی چیز مانگنے کی ضرورت نہ پڑے. مردوں کی طرح میں کام کرتی ہوں, مردوں کے شانہ بشانہ کام کرتی ہوں. اور ان مردوں کے لیے میں سبق ہوں جو اس معاشرے میں ہار جاتے ہیں, جو خود کو کمزور کر لیتے ہیں, تو ان کے لیے RJ مہوش ایک سبق ہے. آپ لوگ مجھے دیکھ کے سبق سیکھ لیں گے. دیکھیں ایک لیڈی ہو کے باہر کا ورک بھی کرتی ہے, گھر کے کام بھی کرتی ہے, بچے بھی سنبھالتی ہے, تو الحمدللہ سے مجھے خود پہ فخر ہے. میں آج اپنے آپ پہ فخر کر سکتی ہوں کہ میں کامیاب عورت ہوں, جس نے بہت عزت اور بہت ہی زیادہ عزت سے کام کیا, اور آج اس کی زندگی بہت زیادہ خوشیوں سے بھر گئی ہے. تو آج پھر سے میں آپ کو یہ ایک پوئٹری سناؤں گی کہ نہ میں گری نہ میری توقعات کے مینار گرے, مجھے گرانے میں کچھ لوگ بار بار گرے. تو اس دعا کے ساتھ آپ سے چاہوں گی اجازت. اگر آج کی ویڈیو اچھی لگے تو سبسکرائب مائی YouTube چینل RJ مہوش. اللہ نگہبان.